नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। सात तबीय कॉलेज की तरफ से वीडियोस और अस्बाक का सिलसिला जारी है। आज हम खवातीन के एक मसले के बारे में डिस्कस करेंगे। रहम के अंदर खून हैज के कुछ टुकड़े जमा होकर खुश्क हो जाते हैं, यानी रहम की मुकम्मल सफाई नहीं होती। कुछ मवाद, कुछ बाक़ियात उसमें मौजूद होते हैं जो तकलीफ का सबब बन सकते हैं। अंग्रेजी में उन्हें चॉकलेट सस्ट कहते हैं। ये तकालीफ 20 से 40% खवातीन में पाई जाती। गो कि ये ज्यादा तकलीफ दे अमल नहीं है, लेकिन जब ये तकलीफ देने लगता है तो फिर खवातीन के लिए लम्हात गुजारना मुश्किल हो जाता है। मैं आपको उस चीज की वजाहत करना चाहूंगा। गो कि मेडिकल में इसमें बहुत गहराई से बात की गई है, बहुत सारी बाल की खाल खींची गई है, बहुत सारी ऐसी बातें की गई हैं, ये है वो है, ऐसे होता है, यूं होता है, फलां होता है, फलां होता है। आखिर में आके कहा कि भाई इसका ऑपरेशन होता है। ये बिला मुबालगा कहा जा सकता है कि मेडिकल में अगर आपको जर्राही की जरूरत है, ऑपरेशन की जरूरत है, तो बिला खट आप इनकी खिदमात से मुस्तफीद हो सकते हैं। महारत में जितनी बारीकियां और जितनी हिजाकत चाहिए वो डॉक्टरों के पास मौजूद। अगर आप ये कहते हैं कि मैंने इलाज करवाना है, इलाज के बाद दवाइयों से जान छुड़ानी है, तो फिर मेडिकल में बहुत कम सहूलत मैसर है। मैं ये नहीं कहता कि बिल्कुल नहीं है, लेकिन बहुत कम। अलबत्ता जो नाजुक मकामात हैं, सेक्सुअल प्रॉब्लम्स हैं या जिनसी मामलात हैं, इनमें मेडिकल बिल्कुल यूं समझे कि एक दूध पीते बच्चे की तरह हाथ पांव मार रही है, उसके बस का कुछ नहीं। अगर कुछ चीज सामने भी आ जाती है तो वो बच्चा नहीं उससे कवर कर सकता। आप जब भी किसी नाऔलादे जोड़े को देखेंगे तो वो एक आध जरूर ये बताएगा कि ऑपरेशन बताए, छोटा सा ऑपरेशन होगा और आपका बांझपन दूर हो जाएगा, ये होगा, ये हो जाएगा। हाँ, जो आलात होते हैं, मसलन अगर किसी खातून का रहम बाहर आ रहा है, उसके लिए छल्ला चढ़ा देते हैं, कुछ ऐसी चीजें होती हैं, कुछ मामलात होते हैं, वो फिट कर देते हैं। यानी एक जिस्मानी यूं कह ले कि ये इंजीनियर होते हैं, या कहीं कोई चीज आ रही है, कसरत से खून हैज है, उसमें टांका लगा दिया, फिर वो चाहे वो बाद में जो भी कुछ हो, लेकिन ये उस वक्त उस काम को कर देते हैं। इनका काम ये होता है कि बर वक्त मरीज को रिलीफ दें और उसके बाद चलता करें, अपनी फीस खरी करें, चलता करें, फिर बुला ले, फिर बुला ले, फिर बुला ले, बस ऐसे ही चलता है। क्योंकि अगर ठीक कर देंगे तो भाई कौन है जो अपना क्लाइंट हाथ से जाने देता है या अपना कुछ। खैर, अगर आपने मर्दाना कमजोरी या खवातीन के जो पोशीदा मसाइल है, इनका अगर इलाज करवाना है तो बेहतर है कि कोई दूसरा तरीका इलाज, तिब्ब नबवी है या हिंदू तिब है, तिब्ब यूनानी है, ये चीज से इनमें आला दर्जे के नुस्खे मौजूद हैं, आला दर्जे की सिफात मौजूद हैं, आला दर्जे की ऐसी खूबियां हैं कि जिन्हें इस्तेमाल करके, जिन्हें बरुए कार लाकर एक मरीज को, खा मरीजा है मरीज है, उन दोनों में जिसको भी जो तकलीफ है वो दूर की जा सकती है। रोजमर्रा के मसाइल, मसलन कसरत हैज है, निफास है, या रतूबतें बह रही हैं, आसाबियत हो गई, या रहम में सोजिश हो गई, पानी की थैलियां बन गई, रसोली बन गई, ये सारी चीजें रोजमर्रा के मामूलात।
اب جتنی بھی بچیاں جوانی میں قدم رکھتی ہیں، بلوغت کے اس معاملے سے نبرداشتہ ہوتی ہیں، تو ان کی جو خوراکیں ہیں ان کی بنیاد پہ رحم میں پانی کی تھیلیاں بننا، یا سوزش کا ہونا، حیض کا درد سے آنا، کمر درد ہونا، کم آنا، زیادہ آنا، یہ ایک روٹین ہے۔ اب بہت کم ایسی بچیاں ہیں کہ جنہیں صحت مندانہ انداز میں ماہواری آتی ہو، کسی کو کم آتی ہے، کسی کو زیادہ آتی ہے، کسی کو دردوں کے ساتھ آتی ہے، کسی کا کچھ ہے، کسی کا کچھ ہے۔ اور ایسے خواتین جو ایک دو بچوں کی مائیں ہو جاتی ہے، ان کے اندر پانی کی تھیلیاں ہوتی ہے، یا رحم کی سوزشناکی کی وجہ سے رحم اپنی جگہ سے باہر آ رہا ہے، ان کا اب دیکھیں جو رحم باہر آتا ہے، اب یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ اس کو جو ہے نا ٹانکا لگا کر اسے سی کر اس کو آپریشن کر کے اس کا جو ہے نا وہ بند کر دے۔ بھائی بات یہ ہے کہ مسئلہ وہاں نہیں ہے، وہاں تو اللہ نے لچک رکھی ہے کہ اگر ضرورت پڑے تو وہ جگہ کھلی ہو جائے، اور جو انسان کی ضرورت ہے، جو تولد و تناسل کا جو سلسلہ ہے، اگر اس میں کشادگی نہیں آئے گی تو پھر یہ نسل کیسے پیدا ہوگی؟ یہ تو اس کی صفات ہیں۔ اب اگر آپ انہیں ٹانکا لگا کر دیں گے کہ بعد میں اولاد کی ضرورت ہوگی، وہ بیچارہ کیا کرے گا؟ پھر دوبارہ سے اس تکلیف سے گزرے گا۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ اس سبب کو دیکھو کہ یہ ہو کیا رہا ہے۔ یہی چیز چاکلیٹ سسٹ کی ہے کہ وہاں ایسا کچھ تھیلیاں بنتی ہیں، رحم اور رحم کے اندر کچھ مقامات جہاں نطفہ ٹھہرتا ہے، وہیں پہ ایک چیز ہلکی سی ایک تھیلی بنتی ہے، وہ تو پھپڑا کہتے ہیں اس میں ایک پھپڑا پیدا ہو گیا ہے۔ تو مجھے آج ایک بات یاد آ رہی، بہت پہلے میں نے غالباً علامہ جلال الدین سیوطی کی کسی کتاب میں پڑھا تھا، یا امام غزالی کی، نہیں ان کی نہیں، میں نے پڑھا تھا البیرونی کی ایک کتاب ہے، کتاب الہند، جو ان کی کتاب ہے، میں نے اس میں وہ جہاں بحث کرتے ہیں فطرت کے بارے میں، ستاروں کے بارے میں، اور کسی بھی چیز کے قوت نمو کے بارے میں، وہاں پر میں نے ایک بات لکھی تھی کہ اللہ نے رحم کے اندر ایک ایسی خاصیت رکھی ہے کہ اس کے اندر جو اس جگہ پر جو بھی چیز چلی جائے، چاہے پانی کا قطرہ چلا جائے، یا جو انسانی جرثومہ ہے وہ پہنچ جائے، یا جو بھی کچھ، جو رحم کی دیواروں کے ساتھ جو چیز چمٹ جاتی ہے، رحم اس کی پرورش کرنا شروع کر دیتا ہے، اسے بڑھاتا ہے، خواہ اس کی کوئی بھی شکل ہو، کوئی بھی چیز۔ اب وہ بات مجھے یاد آ رہی ہے کہ انہوں نے یہ بات انہوں نے اپنے انداز میں لکھی تھی، ہم نے آج کی ضرورت کے مطابق دیکھنا ہے۔ تو جو چاکلیٹ سسٹ ہوتا ہے، یہ جمع ہوا خون ہوتا ہے رحم میں۔ یہ جو عالمی سطح پر جو رپورٹ آئی ہے اس میں 20 سے 40% عورتوں کو ہوتا ہے۔ لیکن یہ ہوتا کیوں ہے؟ بات یہ نہیں ہے کہ خون الٹرا ساؤنڈ میں آیا، آپ کو تکلیف ہونا شروع، وہ کہتے ہیں یہ تکلیف دہ نہیں ہے، اور نہ ہی اس میں کینسر کا کوئی خطرہ ہے، بہت اقل من القلیل، کسی 1% کہیں جا کے کینسر کا سبب بن سکتا ہے، باقی اس کا کوئی نقصان نہیں، بس وہ لو تھوڑا جمع۔ اب یہ ہوتا کیوں ہے؟ وہ کہتے ہیں یہ ہو گیا، اسے کاٹ کر نکالو، اور ان کے پاس کوئی حل نہیں۔ ہم کہتے ہیں یہ ہوتا کیوں ہے؟ دیکھیں بھائی، انسان کے اندر جہاں بے شمار نظام کام کرتے ہیں، وہیں پر موٹے موٹے نظاموں میں اسے تقسیم کر دیا گیا ہے۔ ایک ہے احساس، وہ دماغ ہے، یعنی ایک ہوتا ہے خبر رساں، یہ لگا، مجھے احساس ہوا، اس نے یہاں جا کر دیا۔ اب اگر یہ خطرناک ہے یا کوئی بھی چیز ہے تو یہ فوری طور پر دل کو، دیگر اس اعضاء کو حکم دے گا، بھائی اس کو یا تو ہٹا لو یا اس کا رد عمل دو، جو بھی کچھ کرو۔ اسے کہتے ہیں خبر رساں۔ جو چیز یہاں سے حکم آئی ہے اسے کہتے ہیں حکم رساں۔ یہ دو احساسات ہیں، اگر یہ کام کر رہے ہیں تو جسم اپنی حفاظت کے لیے حرکت بھی کرتا ہے، ساری چیز کرتا ہے، وہ دوسروں کو مجبور کرتا ہے، جو نظام ہے اس کے مطابق وہ کام کرتا ہے۔ احساسات دماغ کے ماتحت۔ اب آ گیا
खुराक का, ये जिगर का। देखें, दो चीजें हैं, एक है तलब का होना, ये हमारा जो निज़ाम है इसमें दो चीजें चल रही हैं, जिगर के बाद है। एक है हुदूद जाज़िबा, जब ग़िज़ा खा ली, यानी मैदे में फड़फड़ाहट पैदा हुई, ग़िज़ा की कमी हुई, वो जो निज़ाम है वो एक्टिव हो गया, हमने खाना खा लिया। अब उस खाने को हज़म करना और उससे ज़रूरत की चीज़ें अख़ज़ करना, ज़रूरत का मवाद हासिल करना, ये है हुदूद जासिबा का काम। जितनी ज़रूरत है, भूखे आदमी को जब वो ज़्यादा देर में खाना खाए और वो कितना भी खा ले, लेकिन उससे जल्दी से पाखाना पेशाब नहीं आते, क्योंकि उसके जिस्म में उसकी ज़रूरत है, वो बहुत कम आता है। जिस आदमी को अल्लाह ने ताकत दी है, जिस्म सलामत दिया है और वो मेहनत करता है, उससे भी पाखाना कम आता है। या जो हम ताकत की दवा खाते हैं, जब वो खा लेता है तो जो ग़िज़ा खुराक खाई जाती है, उसके बाद कब्ज़ होता है और पाखाने का या पेशाब का जो बहाव है वो कम हो जाता है, क्योंकि जिस्म उसे जज़ब कर रहा होता है। ताकतवर चीज़ की ये ख़ासियत होती है, उससे हल्की सी कब्ज़ होती है। दूसरा जो निज़ाम है वो है हुदूद नाक़िला। जितनी हमारी जिस्म की ज़रूरतें थी वो पूरी हो गई। अब जो फ़ालतू चीज़ें हैं वो ख़ा हज़म हो गई, ख़ा वो फ़ुज़लात की सूरत में जिस्म में जमा हो गई, उन्हें बाहर। ये जो हुदूद नाक़िला हैं, उनमें आप ये भी देख लें कि पिस्तान भी हैं, यहाँ ये थूक भी है, और जब हम रोते हैं तो आँसू भी आते हैं। ऐसे ही माहाना निज़ाम जब काम करता है तो हुदूद नाक़िला काम करते हैं। जो फ़ुज़लात होते हैं, ये सेहत की अलामत होती है कि वो जब तक वो जारी रहते हैं, औरत तंदुरुस्त हो रहती है। तो वो जो हुदूद नाक़िला हैं, वो जिस्म से फ़ुज़लात को या उस मवाद को जिससे तबीयत हैज़ की सूरत में बाहर निकाल रही है, उससे ठीक अंदाज़ में उसकी सफ़ाई कर देते हैं। किन्हीं और किसी और बहुत सारी औरतों को 3 दिन होता है, ज़्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है, किसी को 1 दिन होता है, फिर किसी को 2 दिन होते हैं। ये मुख्तलिफ़ नौइयतें होती हैं, कोई ज़रूरी नहीं है। लेकिन 3 दिन का जो है ना, ये एक सेहतमंदाना रुझान है कि 3 दिन हो। अगर ये निज़ाम ठीक काम कर रहा है तो कोई छिछड़ा और कोई खून की बोटी या खून का लोथड़ा रहम में नहीं जमा हो सकता, यानी चॉकलेट सिस्ट का जो कंसेप्ट है वो इससे क्लियर हो जाता है। आप अगर निज़ाम इखराज को यानी हुदूद नाक़िला को अच्छे अंदाज में बेदार कर देंगे तो ये चॉकलेट सिस्ट का जो सिलसिला है, जिस पर इतना लंबा चौड़ा सिलसिला किया हुआ है, बवाल मचाया हुआ है, ये वैसे ही खत्म हो जाएगा, पैदा होने से पहले खत्म हो जाएगा। अब दूसरी बात यह है कि रहम में पानी की थैलियां ये अगर जमा होती हैं तो मैं आपको वो कवानीन बता रहा हूं जिनको आप समझकर इनका इलाज आसानी से कर लेंगे। ये नहीं कि कोई कहे कि पानी की थैली है, डॉक्टरों ने कहा इसका इलाज करवा ले, इसका ये कर ले, उसका वो कर ले, या यूं लगा ले कि रसोली हो गई है, यूं कर ले, वो कर ले। आप ये समझें कि ये सिलसिला हुआ क्यों है। जब हुदूद नाक़िला ने ठीक अंदाज में काम करना छोड़ दिया और उस सिस्टम में और उस निज़ाम में कमजोरी पैदा हो गई, तो यही चॉकलेट सस्ट भी पैदा हो गए और पानी की थैलियां भी पैदा हो गई। और यूं समझे कि हुदूद नाक़िला की जगह हुदूद जासिबा ने ज्यादा काम करना शुरू कर। अब ये हुदूद जासिबा जो होते हैं, ये गुद्दी उस्लाती तहरीक होती है, और हुदूद नाक़िला जो होते हैं वो गुद्दी आसाबी तहरीक होती है। एक सिंपल सी। अब आप कोई भी ऐसी चीज जो गुद्दी आसाबी तहरीक को जन्म दे और उसे उभार पैदा कर सके, उसमें तेजी पैदा कर सके, वो चॉकलेट सिस्ट का इलाज है। और यही पानी की थैलियों का भी आप ऐसा कर सकते हैं
کہ عضلاتی اعصابی آپ دوا دیں گے تو سفرا بننا بند ہو جائے گا. جب سفرا بننا بند ہو جائے گا، یعنی بننے سے مراد یہ نہیں بالکل ہی ختم ہو جائے گا، لیکن وہ جو زائد سفرا ہے وہ بننا جتنا ہی بنے گا جتنی ضرورت ہوگی، باقی جو ہے نا وہ صرف ہو جائے گا. تو جو جسم میں چیز بن گئی ہے، پانی کھڑا ہو گیا ہے، تھیلیاں بن گئی ہیں، وہ جسم انہیں صرف کر لے گا، اور وہ جو چھالے یا پانی کی تھیلیاں بن گئی ہیں وہ خود بخود ختم. آپ بات کو سمجھیں کہ یہ جو چاکلیٹ سسٹ کا ایک میڈیکل میں ایک ہوا بنا کر ہزاروں عورتوں کا آپریشن کر دیا جاتا ہے، اسے آپ ریوند خطائی سے، ریوند چینی سے، یا کالی مرچیں، سنڈ ہے، نوشادر ہے، بخار ہوتا ہے، اس سے آپ پیس لیں، اس میں برابر ملا لیں، شورا کل بھی ملا لیں، یا اس میں یعنی یار ایک تو بات یہ کہ جب ذہن بہت سارے اس میں کام کرتا ہے، کچھ پہلو ذہن سے نکل جاتے ہیں. سنڈ، ریون چینی، کالی مرچیں، اگر چنا مکی ملا لیتے ہیں تو مناسب ملائیں، کیونکہ اس سے جب زیادہ استعمال کرے تو اس سے دست لگنے کا، یا یوں لگا لے کہ یہ مسحل بن جاتا ہے، جلاب تک بھی بن جاتا ہے. یہی ایک چیز ہوتی ہے جو نسخوں میں اہمیت اختیار کرتی ہے کہ کون سی کتنی چیز ملانی ہے. آپ یہ دینا شروع کر دیں، تھیلیاں ختم ہو جاتی ہیں. یا ہمارا ایک مشہور فارمولا ہے ہلدی، سونف، ملٹھی، دھنیا، یہ دینا شروع کر دے، اس سے بھی تھیلیاں ختم ہو جاتی ہے. یعنی وہ جو چیز جمع ہو رہی ہے، جب اس کی تحریک یعنی حدود جاذبہ آپ ان کی تحریک کو ختم کر دیں گے، حدود ناقلہ ہے، یا پھر آپ اعصاب کو یا عضلات کو تحریک دے دیں گے تو یہ بننا بند ہو جائے گی. سمپل سی بات. اب آپ بات سمجھ گئے ہوں گے کہ جو چاکلیٹ سسٹ ہے یہ جمع ہوا خون ہوتا ہے جو رحم کے کسی بھی حصے میں جمع ہو کر وہ منجمد ہو جاتا ہے اور سوکھ جاتا ہے. اس کا علاج ان کے پاس سوائے آپریشن کے کچھ. لیکن اگر آپ غدی اعصابی دیں گے تو غدی اعصابی سے وہ جمع ہوا خون بھی باہر آ جائے گا، اور عورت کو آپریشن جیسے چاہے وہ چھوٹا ہو زیادہ ہو، ایک سوئی بھی لگے تو یار جسم تو جسم ہی ہے نا. پھر جہاں سے ایک دفعہ جسم کو چیر دیا جائے وہ اصلی حالت بنی آتا، جڑ جاتا ہے، لیکن اس میں جو وہ لکیر سی رہ جاتی ہے، جو وہ کٹ رہ جاتا ہے، اس کو کوئی آدمی نہیں بھر سکتا. یہ قدرت کا ایک عمل ہے. تو آپ غدی عضلاتی تحریک کو یہ دیکھیں نا، آپ کہیں گے کہ وہ خون ہوتا ہے اور اس میں یہ چیز ہوتی ہے، خون عضلاتی تحریک میں آتا ہے، آپ غدی بھائی بات یہ ہے کہ جو خون جاری ہوتا ہے اس سے وہی رنگ کچھ ذرات اس میں ہلکے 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 سے جمع ہوتے ہیں، پھر انہیں غذا نہیں ملتی. جب غذا نہیں ملتی تو وہی ذرات سوکھ جاتے ہیں، وہ پپڑی بن جاتی ہے. اور یہ کہتے ہیں بھائی ابھی سے بہت اقل من القلیل عورتوں کو تکلیف ہوتی ہے، باقی نہیں بھی ہوتی. الٹرا ساؤنڈ سے پتہ چلتا ہے کہ بھائی یہ چیز ہو گئی، یہ کوئی دھبے کوئی نقطے آتے ہیں. لیکن اگر درد ہونے لگ جائے تو اس کا وہی علاج کرے جو عسر تمس کا ہوتا ہے، یعنی جو تنگی حیض کا ہوتا ہے، وہ چیزیں کریں. ایک دیکھیں، ایک ہے حیض کا بند ہونا اور ایک ہے تنگی کے ساتھ آنا، ان دونوں میں فرق ہے. جس کا تنگی کے ساتھ آتا ہے اس سے اگر آپ نے وہ عضلاتی ادویات دی، جیسے ابہل، رائی، تما اور یہ زعفران، یہ چیزیں دی تو اس کی تکلیف میں اضافہ ہو جائے. یہ ایک نقطہ ہے کہ عسر تمس یعنی تنگی حیض اور بندش حیض، ان دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے. یہ میں پھر کسی ویڈیو میں بتاؤں گا. آج کا اتنا ہی ہے کہ جو یہ چاکلیٹ سسٹ کا جو یہ کنسپٹ ہے، یہ اگر آپ غدود ناقلہ کو اچھے انداز میں متحرک کر دیں گے تو یہ جسم سے از خود صاف ہو جائے گا، مزید کسی علاج کی ضرورت نہیں ہوگی. وما علینا الا البلاغ.